بادشاہ اور بیوی سے درگزر کرے، بھائی بھائی سے درگزر کرے، ساس بہو سے درگزر کرے، بہو ساس سے درگزر کرے، عائزہ اقارب رشتہ داروں سے درگزر کرے، دوست دوست سے درگزر کرے، جب بندہ بندے سے درگزر کرے گا اللہ پاک لکھ دے گا کہ فرشتوں نوٹ کر لو یہ بندہ ہو کر درگزر کرتا ہے، تو میں قیامت کے دن رب ہو کر درگزر کیوں نہ کروں، معاف کر دوں. ایک دوسرے سے درگزر کرنا جنت کا سرٹیفکیٹ لے لینے کے مترادف